السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ہم پڑھ رہے تھے ثلاثی مزید فیہ، تو ہم نے پڑھے کچھ کہ جہاں پر ہم کچھ افعال میں سے کچھ احرف یعنی حروف ہم ایڈ کر رہے ہیں. تو عندنا اليوم الفعل او نقول وزن الفعل تفاعل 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 أي تفاعل يتفاعل يتفاعل تفاعلا تفاعل يتفاعل تفاعلا تفاعلا أي تفاعل، وهو وزن الفعل هو المصدر. كما عندنا ألهاكم التكاثر، كثر يكثر تكاثر تكاثر. وعندنا تفاخر، وعندنا تغاب، وعندنا تعارف عرف، الأصل عرف عين رافع عرف، والأصل جبن، والأصل فخر، والأصل وزن، لكن عندنا توازن توازن، تعاون، والأصل عون، والأصل تواتر تعاقب، أو الأصل عاقب عاقب يعقب يعاقب تعاقب تعاقب يتعاقب تعاقبا، تصادم تناسب تناسل تجاوز تكابل تناظر تدارك. فنقول تفاعل يتفاعل تفاعلا، تكاثر يتكاثر تكاثرا، تفاخر يتفاخر تفاخرا، تغابن تغابن يتغابن تغابنا. والفعل عندنا تفاعل تفاعل تفاعل، مثلا تكاثر تكاثر تكاثروا تكاثرت تكاثرتا، تكاثرنا تكاثرت تكاثرتما تكاثرتم تكاثرت تكاثرتما تكاثرتن تكاثرت تكاثرنا. والمضارع عندنا يتكاثر يتكاثران يتكاثرون إلى آخر. آگے جائیے، سنتعلم خاصية هذا الباب. ما هي خاصية هذا الباب؟ اس باب کی خصوصیت کیا ہے؟ تشارک. ہم نے پڑھا تھا فاعل يفاعل مفاعلة مشاركة، تو مشارکہ باب میں ہم نے کیا پڑھا؟ مفاعلہ باب میں وہاں بھی مشارکت تھی، قاتل يقاتل مقاتلة. مشارکت کا مطلب ہے کہ دو جانب سے عمل ہو رہا ہے، اس میں پارٹیسپیشن ہوتی ہے ایک سے یا ایک سے زیادہ کی. تو یہاں بھی تشارک، کسی کام کے ہونے میں دو افراد یا دو چیزوں کا شریک ہونا، اس چیز کی شرط کے ساتھ کہ دونوں فاعل ہو. ہاں دونوں فاعل ہونے چاہیے اس وجہ سے، جیسے تگامز تگامز تگامز، اصل میں کیا ہے؟ گمز گمز یعنی آنکھ مارنا، آنکھ سے اشارہ کرنا. ٹھیک ہے، تو اب اگر یہ تگامز یتگامز، ہم کہتے ہیں گمز آنکھ مارنا، کوئی بھی کسی کو مارنا، لیکن یتگامز مراد ہے ایک کو دوسرے کی طرف آنکھ مارنا، نہیں آنکھ بھی کس کو مارا. تگامز سمجھ تیس سمجھ. وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَگَامَزُونَ. تدارس درس یدرس پڑھنا، تدارس یتدارس تدارس، تدارس یعنی ایک دوسرے کے ساتھ پڑھنا، باہم پڑھنا، ایک دوسرے یعنی ایک دوسرے کے ساتھ مل کے وہ پڑھتے ہیں.
تكي يتلون كتاب الله وتدارسونه بينهم. اي حديث ما يا حكي الله كي فرشته هي جو جهان پر بھی اللہ تعالیٰ کی کتاب کی تلاوت کی جاتی ہے وغیرہ، تو یہ تدارسونہ، اور جو اس کو آپس میں پڑھتے ہیں، سیکھتے سیکھتے سکھا دیتے ہیں. تو تدارس کا مطلب تفاعل باب میں سے، یہ حدیث آپ کو معلوم ہوگا. تعاقب ایک دوسرے کے پیچھے چلنا، ٹھیک ہے. یہ تک تناصر ایک دوسرے کی مدد کرنا، ما لکم لا تناصرون، تم کیوں ایک دوسرے کی مدد نہیں کرتے ہو، ایک دوسرے سے چپکے چپکے بات کرنا. تخافت یا تخافت تخافت، ٹھیک ہے. تنازع ایک دوسرے کے ساتھ جھگڑا کرنا، نزع تو تنازع، تناز کرن تو تنازع ایک دوسرے کے ساتھ جھڑکنا، ہم کشمیری میں کہتے ہیں تناز کرن. اس کے بعد ہے کہ تکاثر ایک دوسرے سے فقہ، ہم الہاکم آپ کو تباہ کی، آپ کو ہلاک کیا ہے کس نے؟ التکاثر نے. التکاثر کیا ہے؟ تکاثر کہتے ہیں کثرت نے، مگر یہاں پر صرف کثرت مانا نہیں ہے، ایک دوسرے کی کثرت نے، تو ایک دوسرے کی کثرت نہیں. وہاں پر ہم کیوں کہتے ہیں ایک دوسرے کی کثرت ہے؟ کیونکہ اس میں یہ تفاعل باب میں سے ہے، اور تفاعل باب میں مشارکت آتی ہے، تو باہم کثرت طلب کرنا، ایک دوسرے کے ساتھ کمپٹیشن وغیرہ ہوئے، ٹھیک ہے. تفاخر تفاخر، ایک دوسرے پر فخر کرنا. چلیے آگے، انم اعلم انم الحیات الدنیا لعب ولحب زین وزینت وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد. تساعل تساؤلا، ایک دوسرے سے سوال کرنا. اما يتساءلون عن ما، کس چیز کے بارے میں؟ يتساءلون، ٹھیک ہے، وہ لوگ سوال کرتے ہیں. تو آگے جائیے، آگے یہ بھی ہے، خاصما یکسم تخاصم يتخاصم، ٹھیک ہے. لا تخاصم خاصم، لا تخاصم، ایسے ہی تخاصم جھگڑا کرنا. ظہر پشت پناہی کرنا، تظاہر تظاہر، تظاہر ہو گئے ایک دوسرے کی پشت پناہی کرنا، ٹھیک ہے. تدارک ایک دوسرے کو پیچھا کرنا، تدارک بھی کہتے ہیں نا، کہ شیرن ام پتن تم کو تم پتن کرن عمل ام سے شیر. آگے جائیے، آگے بالآخر ان کو پریکٹس ہوگی کسی کتاب میں. آگے تفعل، اور تفعل کا خصوصی قاعدہ، تفعل ہم نے پڑھا ہے، تفاعل یہ بھی ہم نے پڑھا ہے. اب ان کا ایک قاعدہ ہے، تعلم يتعلم تعلما، ٹھیک ہے، جس میں خود سے سیکھنا آتا ہے، تو یہاں پر ہے. اور تفاعل يتفاعل تفاعلا، ان دو کی خصوصیت کیا ہے؟ کہتے ہیں ثا ثا دال ذال ذا سین شین صاد ضاد طا ظا. باب تفعل اور تفاعل میں فا کلمہ اگر مندرجہ بالا حروف میں سے کوئی حرف ہو، تو ان دونوں ابواب کی تا تبدیل ہو کر وہی حرف بن جاتی ہے جو فا کلمہ پر ہے، پھر ادغام کے قواعد کا اطلاق ہوتا ہے. مثلا دیکھیں، ذکر اوپر ہے نا، ان یہ ذال بھی ہے اس میں، ٹھیک ہے. ذکر تفعل باب میں سے تذکر، تذکر، ٹھیک ہے. اس کے بعد تو کہتے ہیں فا کلمہ، فا کلمہ عین کلمہ لام کلمہ، ٹھیک ہے. کہتے ہیں فا کلمہ اگر مندرجہ حروف میں سے کوئی حرف ہو، ہے نا اوپر ذال، تو اگر ہو تو ان دونوں ابواب کی، تو اس کی تا جو ہے نا، تفعل دیکھو، تفعل یا تفاعل، ٹھیک ہے. تو یہ تبدیل ہو کر وہی حرف بن جاتی ہے جو فا کلمہ پر ہے، جیسے تذکر تذکرو، اصل میں تذکر نہیں تذکر، ٹھیک ہے. اذکر اذکر اذکر، اتذکر یذکر، تو وہ اس کو مٹایا جاتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی ڈبل نہیں لایا جاتا ہے. ثاقف لام تفعل تثاقل تتثاقل. آگے جائیے، یہ تب آتا ہے جب ہم یعنی آگے جائیں گے کسی ورڈ کی تحقیق میں. یہ صرف کا مسئلہ ہے، صرف بنتا کیسے ہے ورڈ. افتعال ہے، آپ نے سنا ہوگا، اختبار، ٹھیک ہے. افتعل یفتعل افتعالا، باب افتعال پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. اختلاف اختلف، اصل میں ورڈ کیا ہے؟ اختلف یختلف اختلاف، ٹھیک ہے. اجتنب اجتنب یجتنب اجتناب. قدر میں ہے قدر اقتدار جنب، اسے سب میں سے یہی ہے. جہد جو جہد میں سے اکتساب، کسب میں سے اکتساب،
तो ये है इफ्तआला। इफ्तआला आगे तक इंतजार, इंतशार, इंतखाब, इंतकाल, नकल, तो उससे बनाया गया तफाउल, इफ्तआल में से इंतकाल, नकल इंतकाल, हाँ इस तरह एतिबार। चले आगे, तो इफ्तआल में खसूसियत क्या है? जिस फैल का जिक्र हो इसको एहतमाम से करना और अहमियत देकर करना। बाबल का हमजा हमजतुल वसल होता है, ठीक है, ये हमजा हमजतुल वसल है, ये हमजा हमजुल कतई नहीं है, तो इसको बीच में नहीं पढ़ा जाएगा। और दूसरी बात यह है कि ये सिट्रस के लिए है, इकतसब यकतसिब इकतसाबन, अगर वाव लगाएंगे वक्त तसब पढ़ेंगे तो अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा क्योंकि एक हमजा इस वजह है। तो कमा लेना, अच्छी तरह से कमाना, ठीक है, लहा मकतसबत वालहा मकतसबत, मकतसब यानी इकतसबत, इकतसब, एक तरबा यक तरीबु, असल में है कारूबा, कारूबा यकरूबु है ना, लेकिन क्या है इफ्तआल में से एक तरबा, करीब हो जाना बहुत। तो जमा इजतमा, इकट्ठे हो जाना, एतराफा। चलो आगे, एहतज आया है एक जगह मरियम में, इब्तला यबतली इब्तला, अब सिर्फ पांच ही है दर्स में, जाइए इन अबवाब को आज खत्म करते हैं। ये सिर्फ हमें अभी याद रखने हैं, आगे वो इंशाल्लाह आएंगे, इस पर एक अलग सी किताब आती है ना, बिनाउल अफ़आल, छोटी सी 10-15 पेज की, तो वहाँ पर मशक ज़्यादा होती है, बिनाउल अफ़आल, मतनु बिनाउल अफ़आल जो पढ़ाई जाती है। आगे देखिए, आगे और क्या है, अल्लाहुम्म अग़फिरली वरहमनी वरज़ुकनी वज़बरनी, और जिन्होंने शाम का जिक्र नहीं किया वो करेंगे, अल्लाहुम्म अंत रब्बी ला इलाहा इल्ला अंत खलक़तनी अना अब्दुक वअना अला हदीक आखिर तक। जिसने को पढ़ा शाम के वक्त, अगर इस रात में मौत हुई तो वो इंशाल्लाह जन्नत में जाएगा, और सुबह के वक्त जिसने पढ़ा इस रात में, इस दिन में वफात हुई तो जन्नत में जाएगा। ونعوذ بالله من النار. آجي جاي في الخيط يستوي اللهم اغفر لي هل الصوت واضح؟ نعم. انفعال. والباب الآخر هو باب الانفعال، تو فاعل لام هنا بيسك، تو كيا هي يه الف جوڑا نون جوڑا اور وہاں سے الف جوڑا بعد میں، تو ٹھیک ہے، کیا ہے؟ انفعل ينفعل انفعالا، انقلاب انكسار انكشاف انحراف انفاض، تو ایسے آئے گا، انشراح شرح ہے، ورڈ ہے، شرح يشرح انشراح، तो इस हसर इन्हिसार, आगे जाइए, तो इसके भी गर्दान होगी वैसे ही इनफाला इनफाला इनफालू, तो इसको अलग से ऐसे पढ़ना है कि हर एक को एक दिन प्रैक्टिस विद प्रैक्टिस हमेशा पढ़ना है, तो वो एक मतन आया नया कोई भी पढ़ सकते हैं। तो वह खसूसियत हादल बाब, ये जो बाब है ना, यख्तसु बी किसे इक्तिसा होता है, मुतअद्दी अफ़ाल को लाजिम बनाने के लिए इस्तेमाल होता है, अफ़ाल मुतअद्दी को लाजिम बनाता है ये, तो उसके लिए अगर लाजिम बनाना हो, फॉर एग्जाम्पल इनकसरा यनकसिरु इनकसरा, टूट जाना, तो कसरा वो टूट गया या उसने तोड़ा, ठीक है, तो इनकसरा मान लीजिए खुद का टूट जाना, टूट जाना
ينكسر انكسارا، انكسار، انكسر القلم، قلم ٹوٹ گیا، انصرف ينصرف انصرافا، پھر جانا، ہاں انصرف صرف اللہ قلوب، جیسے آیا ہے کہ اللہم انصرف، اللہم انصرف قلبی الى طاعتک، اللہم صرف قلبی الى طاعتک، ٹھیک ہے، اسے ہوتا ہے. ان قدر گندا ہونا، گدلا ہونا، گندا ہونا، قدر یقدر ہے اصل میں، ان قدر ينقدر انقدارا، واذا النجوم انقدرت، تو گدلا ہو جائیں گی تارے. ایسے انبعث، کھڑا ہو جانا، پرک کرنا، ٹھیک ہے، ایسے پرک ہو. آگے انطلق، آگے تک جائیے، انقلب، انقلابا، انفجار، پھٹ جانا، پڑ جانا. آگے اللہم اغفر لی. آگے اور ایک پیج ٹرن کیجیے. اللهم اغفر لي، اللهم اغفر لي وارحمني وارزقني وجبني. سبحان الله والحمد لله. ان فطر ينفطر انفطارا، انشقاقا، یہ ساری سورات میں آیا ہے. اذن فطرت، اذن شقت، خود یہ پھٹ جا گئے، پھٹ جائے گا، شان ہونا وغیرہ. انصرف، یہی آئے گا اس میں سے، انصرف، ينصرف، انصراف، لا تنصرف، انصرف آئے گا. سلخ، ان سلخ، ان سلخ، نکل بھاگنا، ٹھیک ہے. بعث، ام بعث، ام بعث، یہ آیا ہے پیچھے، یہ اسی کی پریکٹس ہے. تلق، ان تلق، ان تلقو. آگے جائیے، پہلے آپ کو معلوم اس کا فائدہ ہے طلب، اس بائے کا، اس باب، اس باب کا فائدہ ہے طلب کرنا، کسی چیز کو مانگنا. مغفرت، اس نے چھپایا، استغفار ہوا، مغفرت مانگنا، طلب کرنا، ٹھیک ہے. استقبال، قبول کرنا، استحال، استقبال، استحکام، استدراج، دلیل دے دینا، استفاد، جو ہے وہ ہم لیں گے. یہ سب کچھ یاد ہی رہے گا. جو گفارا ہے نا، گفارا، استغفارا، تو آگے جائیے، آگے پیج کیجیے ٹرن. زیادہ تر کسی کام کو طلب کرنے کا مفہوم ہوتا ہے، موسٹلی یہ طلب کے لیے آتا ہے. ہاں، اس کا حمزہ بھی حمزۃ الوصل ہے، جیسے کہ واستغفروا ربکم، واستغفروا، و استغفر نہیں، کیونکہ یہ واو الف جو ہے نا بیچ میں سائلنٹ رہتا ہے، کیونکہ یہ حمزۃ الوصل ہے، اس کو کہا جاتا ہے. واستکبر استکبارا، ہے نا، بڑائی چاہنا، تکبر کرنا، تو ایسے ہی استکبر، استکبر، یستکبرون آئے آئے جائے. ایسے استعطم، کھانا طلب کرنا، جلدی مانگنا. استعجل، یستعجل استعجالا. استعان، مدد طلب کرنا. استغاثہ، مدد طلب کرنا. استعاذہ، پناہ طلب کرنا، ہے نا، یہ آپ نے سنا ہوگا. استوفا، پورا پورا مانگنا. الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون، جب وہ لوگوں سے مانگتے ہیں نا، خریدار، تو پورا پورا ان سے مانگتے ہیں، لیتے ہیں، لیکن جب یہاں سے دیتے ہیں تو کم کم دیتے. استسقاء، استسقاء کیا ہے؟ صلاۃ الاستسقاء، پانی مانگنے کی دعا، نماز. بلندی کو مانگنا، بلندی چاہنا. استخارہ کیا ہے؟ خیر طلب کرنا، صلاۃ الاستخارہ. استغاثہ، استعانہ، ہے نا، تو یہ ہے ایسے ہی. استحیاء، حیا کرنا وغیرہ. والله لا يستحي من الحق. جاي آگے، جاي آگے.
استمتع، متع، استمتع وغیرہ. ثلاثی مزید فیہ فعل مجهول، اب مجهول میں بھی آئے گا اسے، ٹھیک ہے. فعل یفعل، ٹھیک ہے، کہ اب وہ آئے گا اس میں سے، جیسے کہ فعل یفعل تو وہ کیا تھا، فعل یفعل. اب ثلاثی مزید فیہ کے تمام اب ابھی ماضی مجهول بننے کا قاعدہ ایک ہی ہے جو تین سٹیپس پر مشتمل ہے. کیا ہے؟ آخری حرف کو ویسے ہی نے دی، ٹھیک ہے، فعل یفعل، ٹھیک ہے، استفعل یستفعل. تو آخری حرف سے پہلے حرف پر زیر لگائے، وہ تو پتہ ہی ہے، یہی جو میں نے آپ کو کہا فعل یفعل. باقی تمام حروف متحرک کی حرکت کو پیش میں تبدیل کر دیں، متحرک حروف کو پیش میں تبدیل کر دیں. مضارع میں یہی تین سے آخر ویسے ہی رہنے، آخر سے پہلے زبر لگائے، مطلب مضارع آگے جائیے، اس کا وزن ہم خود معلوم ہو جائے گا ویسے ہی. اللہم اغفر لی، الفاظ دو چار زبان پہ آ گئے پھر وہ آگے آتا ہے ہمیں خود سمجھ. کہ کیا ہے مجھول کی یہ گردان باب ہے. نزل، دیکھیں، نزل، خرج، کوارا، ٹھیک ہے. نزل جو ہے نا اس کو کیا بنایا، انزل، افعل، انزل ينزل انزال ہو گیا نا افعال باب میں، ٹھیک ہے. اخرج یخرج اخراجا افعال باب میں، کور یکور تکویر تو تفعیل باب میں ہے نا. تو اس طرح ندع نادا ینادا منادتا مفعل باب میں، تفعل میں، تکبل یتکبل تکبلا بوسا دینا، ٹھیک ہے، کس کرنا. اب دیکھیے یہاں پر کیا ہے، انزل ينزل، ٹھیک ہے. اب اگر مجھول بنائیں گے، اب اگر مجھول بنائیں گے، یہ تو ہم نے پڑھا انزل انزلا انزلو انزلت انزلتا انزلنا انزلتا انزلتما انزلتم انزلتی انزلتما، ٹھیک ہے. اس کی برائے مضارع ينزل ينزلان ينزلان آخر تک، ٹھیک ہے. تو انزلا جو تھا ہوا، یہاں پر بنائے گا انزلا انزلا انزلا، ٹھیک ہے. تو لاسٹ پہ رہا نا زبر والا ہی، ٹھیک. نازل کیا گیا، ہاں، اس رات میں انزل نازل کیا گیا، انزل نازل کیا، نازل کیا گیا، ٹھیک ہے. ينزل نازل کیا جاتا ہے، کیا جائے گا، ٹھیک ہے. اخرج نکالا گیا، یخرج نکالا جا رہا ہے، کورا یکور تو تکویرن کسی کو گول، یعنی کسی کو لپیٹنا، آگے جائیے. یہ فعل مجھول ہے، اس کی بس پریکٹس ہونی چاہیے، پریکٹس بک نہیں ہے، یہ ہم ابھی سیکھ رہے ہیں، پریکٹس آگے آ سکتی ہے. اب وہ ابھی رباعی، ہم نے کہا تھا یا تو فعل تین والا ہوگا، یہ اللہ جنا بیما ان ضلع ہے نا، لا یخرجون یخرج یخرجانی یخرجون یخرجو تخرج تخرجانی یخرجو، تو آخر پر ہے آخر رجو جیم سے پہلے کیا ہے فتح ہر ایک پر. لا یکفف کفف یکفف تخفیف کفف یکفف تخفیف دا ینادا منادتن، ٹھیک، دیا ینادا منادتن. اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی. آگے جائیے، آگے اور ایک پیج ٹرن کیجیے، اب رباعی کی ہے وہ میں بتا رہا ہوں. یہ تو ہم نے پڑھے، یہ 12 آتی ہے، اب رباعی کی ہے. رباعی کیا ہے، میں نے کیا کہا آپ کو، میں نے کہا جو فعل ہوتا ہے یا تو 3 لیٹرڈ ہوتا ہے یا تو 4 لیٹرڈ ہوتا ہے، یہ بیسک ہے، تو اسے کہتے ہیں مجرد، تو اسے کہتے ہیں مجرد، یعنی بیسک ہے، وہی وہاں ہوتا ہے بیسک. تو اب جو یہ ہے ثلاثی، ثلاثی مجرد کو کیا کہیں گے، اس کو مزید بھی ہے، ہم نے بنایا مزید، مزید فی ہے،
तो ये हमने पढ़े इतने बाब आज तक मजीद फी के सलासी के। अब रुबाई जो है ना इसके बाब है, ठीक है, वो मजीद फी है, रुबाई मजीद फी, ये यहाँ पर ये कहना चाहते हैं। अरबी जबान में बाज़ अफ़ाल ऐसे होते हैं जिनके हुरूफ मादा की तादाद चार होती है, ऐसे अफ़ाल को रुबाई अफ़ाल कहा जाता है, ठीक है। रुबाई अफ़ाल के अब्वाब भी दो किस्म के होते हैं, तो कैसे होंगे, दो किस्म के हैं ना, एक तो होंगे मुजरद और दूसरे क्या होंगे, मजीद फी, ठीक है। रुबाई मुजरद, इसके रुबाई मुजर, रुबाई मुजर का सिर्फ एक बाब है जिसका माजी और मुजारा दर्ज लवाजम पे आता है, जैसे कि मैंने कहा यानी फअलला युफअलु दहरज युदर्रिसु ज़लज़ला युज़लज़िलु, ऐसे याद रखो, ज़लज़ला युज़लज़िलु फअलला युफअलु ज़हज़ह युज़हज़िहु वसवसा युवस्विसु, तो ये रुबाई मुजरद है, एक ही बाब है। जैसे कि सलासी में कितने बाब थे, छह बाब, इसके माजी में है ना नसरा यनसुरु यानी फतह यफतहु समिया यस्मऊ, वो बाब थे, लेकिन इसका सिर्फ एक ही है फअलला युफअलु यानी ज़लज़ला युज़लज़िलु वसवसा युवस्विसु, हो गया एक। अब देखे मजीद फी ही के कितने बाब है इसमें, ठीक है, तो वो तीन अबवाब हैं जिनका वजन ये है, वहां पर बहुत सारे सलासी में बहुत सारे बाब थे, मान लीजिए 12, लेकिन यहाँ पर सिर्फ तीन है मजीद फी में है, ठीक है। वो क्या है, तफअलला ये तफअललु, तफअलला देखो ये नहीं है फअलला, ये फ ऐन लाम लाब हो गए चार, युफअलु, लेकिन यहाँ पर क्या, तफअलला तफअलला ये तफअललु, इफ अनलला यफ अनलिलु, इफ अल्ला यफ इल्लु। अब देखिए कुरान में इसकी मिसाल मौजूद है, अल्लदीन आमनु वतत्मइन्नु वतत्मइन्नु कुलूबुहुम बिज़िक्रिल्लाह अला बिज़िक्रिल्लाही तत्मइन्नुल कुलूब, अल्लाहु नज़्ज़ला अहसनल हदीस किताबं मुतशाबिहा मुतशाबिहं तक्शइर्रु तक्शइर्रु मिन्हु, कांप उठते हैं जुलूद, अल्लदीन यख्शौन रब्बहुम ثم تلين تلين جلودهم وقلوبهم الى ذكر والله من يخشى ومن يضلل ठीक है, ومن يضلل الله فما له من هاد। रुबाई अवाब से फैल मजहूल इसी कायदे से बनता है, अब फैल रुबाई से भी मजहूल बन जाते हैं। अब है गैर सही अफ़ाल, इंशाल्लाह इनको आगे पढ़ेंगे, ये और एक टॉपिक है, इंशाल्लाह इनको आगे पढ़ेंगे। तो अब क्या है, कल दर्स नहीं होगा, परसों नहीं होगा, मंडे तक नहीं होगा, मैं ट्यूसडे वेनसडे इंशाल्लाह करेंगे, थर्सडे का मसला होता है, इसके बाद और भी करेंगे जुमा को इंशाल्लाह, या अगर उन दिनों घर में ही थे तो वो भी करेंगे। सुभानक अल्लाहुम्मा अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका और दुआ किया करें, जिक्र किया कीजिए, مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه كمثل الحي والميت، كون اس کا ترجمہ کرے گی ہم میں سے، اب ویڈیو آڈیو بند کیجئے اور یہاں سے کیجئے ترجمہ اس کا، کون